کرنے سیراب وادی ہستی، بحر الفت کی موج نکلی ہے، لے کے میدان میں پرچم سنت اعلی حضرت کی فوج نکلی ہے۔ عالی تحریک سنی دعوت اسلامی بھاونگر گجرات کا دو روزہ عظیم الشان روح پرور سالانہ سنی اجتماع انشاءاللہ 28 اور 29 جنوری 2017 کو، 28 جنوری بروز سنیچر دوپہر 2 بجے سے رات 9 بجے تک صرف خواتین کے لیے، 29 جنوری بروز اتوار صبح 10 بجے سے رات 10 بجے تک صرف مردوں کے لیے، بمقام وادی رضا شانتی لال شاہ ہائی اسکول کرکٹ گراؤنڈ بھاونگر گجرات۔ مہمان خصوصی امیر سنی دعوت اسلامی عطائے حضور مفتی اعظم دائی کبیر حافظ و قاری مولانا محمد شاکر نوری صاحب قبلہ زیر صدارت و خطابہ اولاد غوث اعظم مقرر ذیشان عالم نوجوان خطیب و امام امی پارا مسجد بھاونگر سید مومن اکبر صاحب قادری بلبل باغ مدینہ انٹرنیشنل نعت فارم قاری الحاج محمد رضوان خان صاحب قبلہ اولاد غوث اعظم سید امین القادری صاحب قبلہ اور دیگر سادات اکرام علماء اہل سنت اور مبلغین تشریف لا رہے ہیں۔ آپ تمام سے کثیر تعداد میں شرکت کے ساتھ اس دعوت کو خوب عام کرنے کی درخواست ہے۔ اجتماع لائیو آن سنی دعوت اسلامی .net اور youtube.com/sdi channel